Dear students, Assalamu alaikum. Hope you will be fine. Today our topic is chapter number 4 and that is Forest Society and Colonialism of class 9th subject history. Dear students, introductory part में हम पढ़ेंगे what is Forest Society या Forest Society क्या होती है. Forest Society means समाज का वो हिस्सा जो कहीं ना कहीं फॉरेस्ट से रिलेटेड हैं या फॉरेस्ट से जुड़ी हुई हैं, मतलब जिनका लाइफ फॉर्म फॉरेस्ट के ऊपर ही डिपेंड होता है, वहाँ से ही उनको अपनी लाइवलीहुड मिलती है, यानी रोजी रोटी उनको फॉरेस्ट से ही मैसर होती है. जो फॉरेस्ट में लोग रह रहे होते हैं और उनका खाना भी वहाँ से ही आता है और वो रहते भी फॉरेस्ट में ही हैं. जस्ट लाइक मतलब आप जो देख रहे हैं आदिवासी लोग जो जंगलों में रहते हैं, उन्हीं की तरह ये लोग भी होते हैं जो जिनकी फॉरेस्ट सोसाइटी होती है. तो दूसरा जो पार्ट है वो है कोलोनियलिज्म. बेसिकली कोलोनियलिज्म इज द एक्ट ऑफ वन नेशन कंट्रोलिंग अनदर फॉर इकोनॉमिक गेन. So, dear students, basically forest society and colonialism is to be all about forest society, their relation with colonial governments, and what was the impact of colonialism on forest society, and in general, what is forest society. Dear students, now why deforestation? Deforestation क्या होती है? Land to be improved. क्या रीज़न थे कि डिफॉरेस्टेशन करनी पड़ी? लैंड टू बी इम्प्रूव्ड मीन्स ज़मीन का सुधार करना. सबसे पहले जो वाइड डिफॉरेस्टेशन या डिफॉरेस्टेशन क्या होती है, इसके मतलब क्या क्या रीजंस हैं. द डिसअपियरेंस ऑफ फॉरेस्ट इज रेफर्ड एज डिफॉरेस्टेशन, यानी जो डिसअपियरेंस होती है फॉरेस्टों की, यानी जो पेड़ होते हैं जंगलों में वो गायब होते हैं. किसने वो गायब किए? इंसानों ने ही, यानी इंसानों ने ही पेड़ काटे हैं. तो यहाँ पे आपको ये पढ़ना है व्हाट आर द वेरियस रीजंस फॉर डिफॉरेस्टेशन. ये एक मतलब परेशानी है जो मतलब आज भी हो रही है ये डिफॉरेस्टेशन की, और आज से 100 साल पहले भी हो रही थी. यानी जब हम कॉलोनियल रूल में थे तब भी पेड़ कट रहे थे, उस वक्त रीज़न कुछ और थे. तो चैप्टर हमें उसी पर्सपेक्टिव से पढ़ना है कि क्या रीज़न थे उस वक्त, क्यों उतनी ज़्यादा डिफॉरेस्टेशन होती थी. तो वाई डिफॉरेस्टेशन को हम किस पर्सपेक्टिव में देखेंगे? कॉलोनियल पीरियड से. The disappearance of forest is referred as deforestation. जैसे मैंने आपको बताया, तो अगर हम देखेंगे, अगर हम समझेंगे disappearance, तो उस पॉइंट के उस पर फोकस करेंगे तो हमें समझ में आएगा डिफॉरेस्टेशन. तो डियर स्टूडेंट्स, आपने प्रीवियस क्लासों में भी पढ़ा होगा डिफॉरेस्टेशन क्या होती है. तो क्या होती है डिफॉरेस्टेशन? एक्सटेंसिव स्केल. When you are in extensive scale, when you are cutting down the trees, this activity is referred as deforestation. But it is not a new phenomena, and this phenomena is observed during the colonial rule. यानी ये नई कोई प्रोसेस नहीं है, ये तब से चल रही है जब से इंडिया colonial रूल के अंडर में था. And during colonial rule, it became more systematic and extensive. यानी उस वक्त ये बहुत बड़े लेवल पे हो रहे थे, पेड़ कट रहे थे और सिस्टमेटिक तरीके से. तो डियर स्टूडेंट्स, आज उतने पेड़ नहीं कटते हैं जितने कि कॉलोनियल रूल में पेड़ कटते थे. तो क्यों उस वक्त ज़्यादा पेड़ कटते थे, क्यों उस वक्त ज़्यादा डिफॉरेस्टेशन हो रही थी? तो इसके मतलब रीज़न ये है, लैंड टू बी इम्प्रूव्ड, यानी ज़मीन को सुधारा जाता था. किस लिए? फॉर कल्टीवेशन. अगर हम देखेंगे इन 1600 सेंचुरी में क्या होता था, 1/6 ऑफ लैंड मास वाज अंडर कल्टीवेशन, यानी ओनली 1/6 ऑफ लैंड वाज अंडर कल्टीवेशन, यानी इतनी, और जो बाकी एरिया थी ज़मीन का उसमें क्या होती थी,
اتنی ایریا میں ہی کھیتی ہوتی تھی، یعنی 1/6 ایریا میں کھیتی ہو رہی تھی، کلٹیویشن ہو رہی تھی. تو باقی ایریا میں لوگ رہ رہے تھے، ندی، پہاڑ، یعنی سٹریمز تھے، ماؤنٹینز تھے، فارسٹس تھے باقی ایریا میں. Now that figure has to gone about half. Why? تو یہ اتنی زیادہ زمین، اتنی زیادہ کلٹیویشن کیوں بڑھ گئی، یہ ہاف پہ آ گئی. یعنی آج ہماری زمین پر 50% کھیتی ہو رہی ہے. ایسا کیوں ہوا؟ 1/6 پارٹ تھا تو اس وقت یہ اتنا زیادہ ایکسٹینڈ کیوں ہو گیا؟ مطلب آج ہم 1/6 والے ایریا کو ایکسٹینڈ کر کے 1/2 پر آ گئی. کیوں؟ کیا ریزن تھی؟ اتنی زیادہ کھیتی ہمیں کیوں کرنی پڑی؟ اس کے ریزنز یہ ہیں: انکریز ان دا پاپولیشن، انکریز ان دا ڈیمانڈ آف فوڈ گرینز آلسو انکریزڈ، یعنی پاپولیشن بڑھ گئی اور جو فوڈ گرینز کی ڈیمانڈ وہ بھی بڑھ گئی. تو کیا ہوتا تھا، کیا کیا پھر پیزنٹس، جو کسان لوگ تھے انہوں نے کیا کیا؟ پیزنٹس ایکسٹینڈڈ دا باؤنڈریز آف کلٹیویشن، یعنی پھر ان کو اپنی جو یہ کلٹیویشن لینڈ تھی اس کو ایکسٹینڈ کرنا پڑا، یعنی اس کو ایکسپینڈ کرنا پڑا. کیوں؟ کیونکہ کھانے کی ڈیمانڈ بہت زیادہ بڑھ رہی تھی. So first reason is land was cleared due to this factor. تو اسی وجہ سے جو یہ لینڈ، جو یہ ڈیفارسٹیشن ہوتی تھی اسی وجہ سے، کیونکہ انکریز ہو رہی تھی پاپولیشن کی، تبھی ایسا کرنا پڑا جورنگ کولونیل پیریڈ میں. جورنگ برٹش رول پروڈکشن آف کامرشل کراپس، یعنی اس وقت دوسرا پوائنٹ کیا ہے اس کا مطلب، کیوں یہ لینڈ ٹو بی امپرووڈ ہو گئی. پروڈکشن آف کامرشل کراپس لائک جوٹ، شوگر، ویٹ، کاٹن ایکسپینڈیڈ، یعنی ان کی مطلب پیداوار بڑھ گئی. فار انڈسٹریل را مٹیریل، کس لیے؟ انڈسٹریل کے لیے، انڈسٹریز کے لیے. تو یہ ساری کی ساری جو کراپس ان کو پھر کیا کرتے تھے، ان کو سولڈ کرتے تھے، ان کو بیچا جاتا تھا. تو برٹش پیریڈ میں ان ساری چیزوں کی کلٹیویشن بہت زیادہ ہونے لگی. کراپس کو کلٹیویٹ کرنے کے لیے برٹشرز کو تو زمین چاہیے، تو انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے جنگلوں کو کاٹنا شروع کر دیا، یعنی جنگلوں ڈیفارسٹریشن انہوں نے بہت حد تک بڑھائی. تو یہی ریزن تھا دوسرا کہ برٹش پیریڈ میں جو یہ انڈسٹریل را مٹیریل کیا کیا چاہیے تھا ان کو اس وقت، اس کے لیے کاٹن وہ زیادہ، مطلب جوٹ کی پیداوار زیادہ کرتے تھے، کاٹن کی اور باقی چیزوں کا بھی. جو اس کا تیسرا پوائنٹ وہ ہے گروئنگ اربن پاپولیشن ڈیمانڈیڈ مور فوڈ کراپس، یعنی گروئنگ، جو شہروں میں لوگ رہتے تھے وہ بھی ان کی پاپولیشن بھی بڑھنے لگی اور وہ ڈیمانڈ کرنے لگے مطلب زیادہ فوڈ گرینز کی، جو ہم نے آگے بھی پڑھا. تو ان کا جو یہ زور یا ان کی جو یہ ان کا پریشر جو کن پہ آ گیا؟ رورل ایریاز پہ یا پیزنٹس پہ. تو پیزنٹس نے کیا کیا؟ جو ہم نے آگے پہلے بھی پڑھا، پیزنٹس ایکسپینڈڈ دیئر کلٹیویٹڈ باؤنڈریز، کیونکہ ڈیمانڈ ہو رہی تھی، کیونکہ انہیں زیادہ پروڈیوس کرنا تھا اور ڈیمانڈ زیادہ ہو رہی تھی کھانے کی، تبھی انہوں نے پیزنٹس نے کیا کیا؟ اپنی جو یہ لینڈ ہے کلٹیویٹڈ لینڈ اس کو ایکسپینڈ کر دیا. ڈیئر اسٹوڈنٹس، اٹ از آل فار ٹوڈے. تھینک یو ویری مچ.